قبائل کے فتنے میں سب مبتلا ہے, جو پہلے نہیں تھے وہ اب مبتلا ہے. سے نکلے تو واٹسپ میں ڈوبے, میسنجر سے نکلے تو واٹسپ میں ڈوبے. یوں ہی خام خالو سو سب مبتلا ہے, جو پہلے نہیں تھے وہ اب مبتلا ہے. کو میرے چھپا میرے مولا مجھے